نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ارزقنا إخلاص لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلهي آمين. سورة البقرة lesson number 16 آيات 104 سے لے کر 112 تک انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ٹھیک ہے رحیم کی مت کو کتنا کھینچیں گے فور کاؤنٹس پورا پراپر کھینچیں گے چار انگلیاں کھولیں گے اس کے بعد ایک ساتھ روکیں گے دوبارہ سے پڑھیے تعوذ اور تسمیہ کو ٹھیک ہے اس کی پریکٹس کر کے آئیں گے تعوذ اور تسمیہ کی یا ایھا الذین آمنوا یا ایو یا پر کھڑا زبر ہے اور اس کے اوپر مد بھی ہے کتنا کھینچیں گے فور کاؤنٹس يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا لا تقولوا راعنا کہ تقولوا واو مدہ ہے آپ اس کو ڈراپ کرتے ہوئے نہیں جائیں گے یا ایوہ الذین سے آپ سب مل کے پڑھیں گے لیکن جو مد کے بعد حمزہ ہے اسے آپ جھٹکے کے ساتھ شدت کے ساتھ پڑھتے ہوئے جائیں گے پڑھ کے سنائیے یا ایوہ الذین وَقُولُوا انظُرْنَا وَاسْمَعُوا وَقُولُوا انظُرْنَا وَاسْمَعُوا وَقُولُوا
وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين. من اہل الکتابی، یہاں سے جتنے بھی زیر آ رہے ہیں مارک کیجئے، نشان لگائیے. لگا لیا نشان؟ اب آپ غور سے سنیں گے کہ اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، اس کی ادائیگی کا طریقہ کیا ہے. ما يود الذين كفروا من اہل الکتاب ولا المشركين. وَلَا الْمُشْرِكِينَ وَلَا الْمُشْرِكِينَ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِنْ خَيْرٍ مِنْ رَبِّكُمْ. يُنَزَّلَ نون ساکن کے بعد یا ہے، یہاں آپ گناہ کریں گے. عَلَيْكُمْ میم ساکن کے بعد میم ہے، یہاں بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ ادا کریں گے. پھر خَيْرِم، یہاں بھی را کو جب آپ میم سے ملائیں گے تب بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ ادا کریں گے. دوبارہ سے پڑھ کے سنائیے. وَلَا الْمُشْرِكِينَ من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء. برحمته من يشاء مت. کتنی کھینچیں گے؟ فور کاؤنٹس. پہلے آپ فور کاؤنٹس کی مت ادا کریں گے، اس کے بعد آپ جھٹکا دیں گے. من یشاء والله ذو الفضل العظيم. فضل، جب آپ لام کو لام زیر لی کو جب آپ لام ساکن سے ملا رہے ہیں تو ہلاتے ہوئے کیوں جا رہے ہیں؟ فضل العظيم، یہ آواز آ رہی ہے. ایسے نہیں پڑھنا ہے، نشان لگائیے. والله ذو الفضل العظيم. اس کو نشان لگائیے، پریکٹس کر کے آئیں گے آپ. دوبارہ سے آیت کے آخری حصے کو پڑھیے. والله ما ننسخ من آية أو ننسها أو ننسها
आयतिन या पर कौन सी हरकत है? या पर जबर है, जबर की हरकत को हम नहीं खींचे, हरकत को हम खींचते हैं। अभी आवाज आई है आयतिन, इसे निशान लगाइए। मा नसख मिन आयतिन औ नुन्सिहा। औ नुन सिहा। जब आप यहाँ रोक रहे हैं तो आप सुन रहे हैं मैं किस तरह पढ़ रही हूँ, औ नुन सिहा। इतना ज्यादा मैं नहीं खींच रही। जब भी आप पॉज करते हैं आप याद रखा करें कि यहाँ कितना खींचा गया है। अब आप देखें औ नुन सिहा पर मैंने सिर्फ और सिर्फ एक अलिफ की मिकदारी खींचा है, आपको भी वही फॉलो करना है, ठीक है? औ नुन सिहा, औ नुन सिहा नाति बि खैरिम मिन्हा। औ नुन सिहा नाति बि खैरिम मिन्हा औ मिस्लिहा। मिस लिहा, सा को निशान लगाए, सा को सीन की तरह नहीं पढ़ेंगे। औ नुन सिहा नाति बि खैरिम मिन्हा औ मिस लिहा। मिनहा, ये आवाज नहीं आनी चाहिए, मिनहा इस तरह पढ़ना है। दोबारा से पढ़ के सुनाइए, अवनो सिहा। औ मिसलिहा। أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ؟ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ؟ مُلْكُس، میم پر پیش کی حرکتیں نشان لگائیے، کاف پر بھی پیش کی حرکتیں، اسے بھی نشان لگائیے اور غور سے سنیں گے اب آپ۔ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ؟ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ؟ وَلِيٌّ وَلَا نَصِيرٌ وَلِيٌّ
آیت کا آخری حصہ آپ دوبارہ پڑھیں گے اور جتنے بھی زیر آئے ہیں اسے مارک کریں، پہلے نشان لگائیے اور اب آپ سب مل کے پڑھیے وَمَا لَكُمْ أَمْ تُرِيدُونَ أَنْ تَسْأَلُوا رَسُولَكُمْ كَمَا سُئِلَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ تسألو. یہاں آپ دیکھیں واو مدہ ڈراپ کیا ہے، نشان لگا لیجئے غلطی کا. تسألو رسولکم، ام تریدونا، آپ سب مل کے پڑھیے، وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ يَتَبَدَّلِ لام کے نیچے زیر ہے، نشان لگائیے، اسے آپ باریکی کے ساتھ پڑھتے ہوئے جائیں گے. دوبارہ سے آیت کے اس حصے کو پڑھیے، وَمَنْ يَتَبَدَّلِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ آیت کے آخری حصے میں فَقَدْ ضَلَّ، دال اور ضاد ایک ساتھ آئے ہیں. دال اور ضاد دونوں کی آواز میں فرق ہے، دال باریک ہے، ضاد پر ہے. انشاءاللہ آگے پڑھیں گے آپ اس کی مزید وضاحت، لیکن ابھی جیسے آپ کو پڑھایا جا رہا ہے آپ ویسے ہی فالو کریں گے. فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ جتنے بھی زیر آ رہے ہیں، پیش بھی آئے ہیں، اسے نشان لگائیے، غور سے سنیں گے. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بعد إيمانكم كفارا لو يردونكم بعد إيمانكم كفارا
إيمانكم كفارا. لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما حسدم. جب آپ دال کو میم سے ملائیں گے تو ٹو کاؤنٹس کا گناہ ادا کرتے ہوئے جائیں گے. پھر عندی, یہاں بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ ہے, نشان لگائیے. انفسیہم, یہاں بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ ہے, انفسیہم. پھر جب ہم کو پڑھیں گے تب بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ آپ ادا کرتے ہوئے جائیں گے. پھر مم باردی, یہاں بھی ٹو کاؤنٹس کا گناہ ہے, نشان لگائیے. من بعد ما تبين لهم الحق. غور سے سنیں گے. ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وآتوا الزكاة. جب آپ یہاں روک رہے ہیں, وقف کر رہے ہیں, تو آپ بولتا کو کس میں بدلیں گے؟ ہاں میں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه. من خير تجدوا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا.
تجدوه عند الله. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. إلا من كان هودا أو نصارى. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم. قل هاتوا برهانكم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن. وهو محسن. وهو محسن فله أجره عند ربي. ف
फलहु, मत की काउंटिंग कितनी बताई गई है? फोर काउंट्स, मत को फोर काउंट्स अदा करेंगे। फिर आगे हमजा है, हमजा को आप झटके के साथ भी पढ़ेंगे, फलहु अजरुहु। وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الحمد لله آپ کا لیسن مکمل ہو گیا وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم الهي آمين